बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मौलाना फजलुर रहमान साहब को खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नरी ले डूबी है और आप देखिए कि ख़ुद को सबसे ज़्यादा समझदार, सबसे बड़ा सियासतदान, PDM का सरबराह कहलाने वाले मौलाना फजलुर रहमान साहब ने काबीना में भी हिस्सा लिया PDM में, और अपने बेटे को भी वजारत दिलवाई और अपने समधी को गवर्नरी दिलवा दी जो अब भी गवर्नर हैं, और समझा कि जनाब अब तो पांचों उंगलियां घी में हैं। लेकिन यही उनकी सबसे बड़ी बर्बादी और नाकामी साबित हुई है। खैबर पख्तूनख्वा के लोग अब मुतनफ़र हो चुके हैं फजलुर रहमान साहब की जमात से, जमात इस्लाम से। अंदाज़ा लगाइए आप। और उनको नज़र आया कि जिस तरह इन्होंने खुद माना कि जनाब वहाँ पर तो काबीना भी फजलुर रहमान साहब की है और सबसे ज़्यादा लोग इनके हैं। बाकी इन्होंने कहा, नून लीग ने कहा जी हमारे 3 हैं, पीपल्स पार्टी ने कहा जी हमारे 3 हैं, अवामी नेशनल पार्टी ने कहा हमारे 3 हैं। ये टेलीविजन पर बैठकर ये लोग एतराफ़ करते रहे, इनके रिप्रेजेंटेटिव बैठे हुए थे, उन्होंने खुद गिनवाया जी हमारे सिर्फ इतने लोग हैं, हमारे सिर्फ 3 हैं जी, हमारे सिर्फ 3 हैं, बाकी तो 10 तो पता नहीं फजलुर रहमान साहब के हैं। वो काबीना तो खैर फारिग हुई, लेकिन तब तक काम सारा ख़त्म हो गया जमात उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप का। आप देखिए, और इनका एक अहम धड़ा शिनानी ग्रुप और दीगर लोग जो हैं वो अब इमरान खान साहब के साथ सियासी इत्तेहाद करने की बात कर रहे हैं और उस पर मामलात आगे चल रहे हैं। हाल ये हुआ है कि ताज़ा सर्वे में आप देखें कि फजलुर रहमान साहब की जमात जमात उलमा इस्लाम खैबर पख्तूनख्वा में 1% पर आ गई है। 1% लोग कह रहे हैं कि जी हम फजलुर रहमान साहब को वोट देंगे। इतनी तेज़ी से नीचे किस तरह गिरे हैं, इसकी वजह सारी की सारी अहम तरीन ये नज़र आती है कि जिस तरह से खैबर पख्तूनख्वा में इन्होंने काबीना में हिस्सा लिया, गवर्नरशिप ली, और सबने कहा जी गवर्नर के थ्रू सब कुछ चल रहा है। हत्ता कि आप देखिए सलीम साफ़ी साहब जो कितने इंटरव्यूज़ कर चुके, फजलुर रहमान साहब को बड़ा अच्छी तरह जानते हैं और ख़ुद दावा करते हैं फजलुर रहमान साहब की उनके साथ बड़ी मुलाकातें, तस्वीर और बड़ी बेतकल्लुफ़ी। वो ये तक कहते हैं कि जी मैं होकर आया खैबर पख्तूनख्वा से, मैंने वहाँ मिला, सियासतदानों से भी मिला, मैं ब्यूरोक्रेसी से भी मिला, मैं सहाफ़ियों से मिला, और उन्होंने कहा कि जी जितना अब इस दौर में करप्शन हुई है, ये जब इनके लोग काबीना में थे और गवर्नर साहब भी इनके थे हाजी गुलाम अली, इतनी करप्शन कभी तारीख में नहीं थी, ये खुद सलीम साफ़ी साहब ने कहा। तो ये चीज़ें ले डूबी हैं फजलुर रहमान साहब को, और उनके लिए बड़ा मुश्किल हो गया है आने वाले इलेक्शंस में परफॉर्म करना, इसीलिए अब वो इलेक्शंस में डिले ही चाहते हैं। इसके साथ उनकी एक और वजह इस वक्त बिल्कुल जो मंजर आम से गायब होने की है, आपको कहीं उनके बयानात नज़र नहीं आएंगे, कहीं उनका कोई रैली, जलसा, जुलूस कुछ भी नज़र नहीं आएगा। एक तो जाहिर है कि मैंने आपको बताया कि अब लोगों में पजीराई नहीं है, फजलुर रहमान साहब का क्या बयान उस पर लेंगे, कभी कुछ करते हैं कभी कुछ के। एक वक्त में बड़े वो सिविलियन सुप्रीमेसी के माहिर नज़र आ रहे थे कि ये रिटायर्ड जर्नैल, ये हैं फलाने हैं, और बड़ा बुरा भला कह रहे थे, बड़ा कुछ कह रहे थे। अब इमरान खान साहब पर तनकीद में भी बड़ा कुछ कह रहे थे, लेकिन अब कुछ नहीं बन पा रहा, इसलिए आपको बिल्कुल गायब नज़र आ रहे हैं मंजर से फजलुर रहमान साहब। उनका वोट बैंक भी गायब हो गया है, और अब तो जो खबरें छप रही हैं या सर्वेज आ रहे हैं उनमें उनका जिक्र भी नहीं मिल रहा। हर लिहाज से हर सवाल के जवाब में सबसे आगे तहरीक इंसाफ नज़र आ रही है। ये तक लोग कह रहे हैं जी अगर इमरान खान चेयरमैन नहीं रहते, सदर नहीं रहते, तब भी हम तहरीक इंसाफ को वोट करेंगे। ये बातें हो रही हैं। खैबर पख्तूनख्वा में अप्रूवल रेटिंग सबसे ज़्यादा है, हत्ता कि आप सिंध में देख लीजिए तहरीक इंसाफ आगे नज़र आ रही है। हर सतह पर हर तरह से तहरीक इंसाफ आगे नज़र आ रही है। वोट बैंक के लिहाज से देख लीजिए, पसंदीदगी के लिहाज से देख लीजिए, मुआशी कारकर्दगी के लिहाज से देख लीजिए, हर तरफ तहरीक इंसाफ का, इमरान खान साहब का चर्चा है। एक और अहम बात कि फजलुर रहमान साहब के लिए अब ख़तरात भी बढ़ गए उनकी जमात के लिए, जो कि बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि आप ये देखें कि अब इनकी जो जमात है वो भी अब महफूज नहीं नज़र आ रही, और ख़ुद इन्होंने ये बात कही है कि अब हम कैंपेन भी नहीं कर सकेंगे, इतना ख़तरा है इनको। आप सोचिए कि अब फजलुर रहमान साहब शायद ये तारीख़ में पहली दफ़ा है, इससे पहले पाकिस्तान की तकरीबन सभी जमातें निशाना रही हैं और उनको टारगेट किया गया है, लेकिन अब ये हाल हो गया है कि फजलुर रहमान साहब की जमात जो है वो भी अब खौफजदा है और परेशानी में मुब्तला है। और फजलुर रहमान साहब कह रहे हैं हम कोई इलेक्शन कैंपेन नहीं कर सकेंगे, किसी तरह का कोई जलसा जुलूस हम नहीं कर सकते, बड़े बुरे हालात हैं, और यहाँ तक मामलात जो हैं ख़राब हो चुके हैं। अब पहले अमन व अमान आए, फिर कोई इलेक्शन की बात हो, यहाँ तक वो जा रहे हैं, और पहले वोट बैंक भी नहीं है तो समझते इलेक्शन डिले होंगे तो शायद कोई फ़ायदा हो। गवर्नरी तो पहले ही अपने पास है, चलो बाकी मामला तो चलते रहेंगे। गवर्नरी रख ली, उसमें लोग भर्ती कर लिए, सारा कुछ कर लिया, लेकिन अपना वोट बैंक, अपना सियासी मुस्तकबिल, सियासी कैपिटल, वो सारा फारिग कर लिया। इस तरह का हाल ही या इससे ज़्यादा बुरा हाल आप देख लीजिए मियां नवाज शरीफ साहब का है। अब क्या हुआ है, डॉन में भी खबर छप गई है, हर तरफ अब बात है। हाल ये हो गया है कि अब मियां नवाज शरीफ साहब जिस तरह कहते हैं ना, दुम दबाकर भागे, उल्टे पांव भागे, अब भाग गए हैं, भाग रहे हैं, रुक ही नहीं रहे, सुन भी नहीं रहे।
میاں نواز شریف صاحب اب تو میڈیا کے سامنے بھی نہیں آ رہے. وہ آتے جاتے ہوتا تھا نا, پہلے بلا لیا جاتا تھا وہاں پر لندن میں, ذرا آ جائیں اور ذرا ویڈیو بنا لیں اور ذرا تاکہ وہ ان رہیں, جناب کہیں چلوا دیں, کوئی جملہ ہی بول دیں, نہیں بھی بولیں گے کچھ آ جائے گا. تو اب تو جناب یہ حال ہو گیا ہے کہ وہ سامنا بھی نہیں کر پا رہے. اتنی بےعزتی, اتنی شرمندگی کا سامنا ہے کہ جی اب میاں صاحب تو وہ کہتے ہیں عمران خان جی یو ٹرن لیتا ہے, یو ٹرن کا مارا ہے. میاں نواز شریف صاحب تو بھاگے ہیں, باقاعدہ بھاگے ہیں, اور اسحاق ڈار کو آگے کر دیا کہ جا کے کہہ دو جی کہ میں نے معاف کر دیا. یہ وہ اب ہمت بھی نہیں ہے فیس کرنے کی. اسحاق ڈار آتے ہیں, کہتے ہیں جی وہ باجوہ صاحب یا فیض حمید صاحب وہ تو جی وہ معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا میاں صاحب نے, اور اب ہم آگے کی طرف دیکھ رہے ہیں معیشت اور اس کو بہتر کرنا ہے, فلاں کرنا ہے, ہمارا ایجنڈا یہ ہوگا, ہمارا بیانیہ یہ ہوگا. یہی آپ کا بیانیہ تھا جو 16 مہینے اور اب تک ہم بھگت رہے ہیں, پوری قوم بھگت رہی ہے, برباد کر کے رکھ دیا. 11 ارب ڈالر رول اوور مانگ لیا ہے, شاید پاکستان کی تاریخ میں ایسا نہ ہوا ہو. 11 ارب ڈالر, اب اس کے بدلے میں پتہ نہیں کیا کچھ مانگا جائے گا پاکستان سے, کیا ہوگا, کس طرح جناب. اب وہ ریکوٹک کو بھی بیچنے کی بات ہو رہی ہے, شیئرز جو ہماری پاکستان کی کمپنیاں جو پروفٹ میں تھیں ان کے پاس تھے, اب وہ بھی سعودی عرب کو بیچنے کی بات ہو رہی ہے, ٹرمینلز بیچنے کی بات ہو رہی ہے. اب گھر کے ہمارے جو کچھ اثاثے رہ گئے تھے, میں بات پی آئی اے کی, ریلوے کی, اسٹیل مل کی نہیں کر رہا جو خسارے میں تھے کہ ان کی آپ پراپرٹیز بیچ دیتے, نہیں جناب, یہ ہمارا جو مستقبل تھا. یہ ریکوٹک دیکھیے کل کو کیا ہونا ہے کہ الیکٹرانک وہیکلز میں کاپر بڑا استعمال ہوتا ہے, معدنیات جن کی بات کی جاتی تھی, دھاتوں کی بات کی جاتی تھی, اب ہم وہ بیچ رہے ہیں. تو یہ انہوں نے ہمارے ملک کا حال کر دیا ہے. اب یہ معیشت اور اس طرح کا ایسے ڈھونگ رچا رہے ہیں. میاں نواز شریف صاحب ایسے بھاگے ہیں کہ اب ہر کوئی, میاں جاوید لطیف تک, خرم دستگیر تک, اب یہ کہا جا رہا ہے جی شہباز شریف کامیاب ہو گئے, شہباز شریف کامیاب ہو گئے, کیونکہ یہاں سے وہ بھاگے تھے, وہاں پر گئے اور جا کر بتایا گیا. اب اس پر اجمل جامی نے بھی ٹویٹ کیا ہے. محمد مالک صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ کیسے انہوں نے سوچ بھی کیسے لیا, کیونکہ یہ خود ایڈمٹ کرتے ہیں, یہ اعتراف کرتے ہیں, اعتراف جرم کرتے ہیں کہ انہوں نے جنرل قمر جاوید باجوہ کے ساتھ مل کر, اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر عمران خان کی حکومت کو چلتا کیا. یہ بار بار اس چیز کو مان چکے ہیں, پھر ڈیل کا بھی مان چکے ہیں کہ جی پہلے ہمیں کہا گیا پنجاب کی لے لو, پھر وفاق کی لے لو. اب جب نکالنے, محمد مالک صاحب کے الفاظ ہیں, جب نکالنے میں انہوں نے مدد دی اسٹیبلشمنٹ کی, تو اب عمران کو دور رکھنے میں بھی ان کو اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت ہے, عمران کو باہر رکھنے میں بھی اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت ہے, خود واپس آنے میں بھی اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت ہے, دوبارہ حکومت لینے میں بھی اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت ہے. یہ محمد مالک صاحب کے الفاظ ہیں اور وہ یہ بات کر رہے ہیں. تو یہ کیسے اس طرح کی بات کر سکتے ہیں؟ یہ بات انہوں نے جیو پر کی ہے. اور یہ دیکھیے کیا بات کر رہے ہیں. مجھے ایک بات بتائیے, ثناء اللہ صاحب نے ابھی جسٹیفیکیشن دی یہی ایکسٹینشن کو ووٹ کرنے کی. انہوں نے کہا کہ جی ہمیں اس لیے ہم نے باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دلوائی کیونکہ وہی عمران خان کو ڈیل کر سکتے تھے. دیکھا, عمران خان کو نکالنے کے لیے جناب ڈیل کی, اور اب آئندہ بھی ڈیل کی ضرورت ہے. یہ تو صرف عمران خان کا بیانیہ بکے گا بیکاز وہ جیل میں ہے, نظر آ رہا ہے کانفلکٹ ہے. یہ کون سا بیانیہ بیچ سکتے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے کلاس کا, جب یہ گئے بھی باہر میرے پروگرام کا کہہ رہے ہیں جی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ان کا بیانیہ ہو ہی نہیں سکتا. وہ جیل میں عمران خان ہے, اس کا بیانیہ چلے گا, ان کا تھوڑی بیانیہ چلے گا. تو یہ تو انہوں نے آئندہ بھی آنا ہے, تو یہ انہی کے سر پر آئیں گے. دوسری کریں, دیکھیں جو کلاس کا بیانیہ ہے, یہ دیکھیے ہٹانے کے لیے بھی اسٹیبلشمنٹ کی مدد چاہیے. اگر عمران سے اگلا الیکشن جیتنے کے لیے آپ کو اسٹیبلشمنٹ کی مدد چاہیے, تو پھر آپ اگلا الیکشن جیتنے کے لیے آپ کو اسٹیبلشمنٹ کی مدد چاہیے. یہ محمد مالک صاحب کہہ رہے ہیں. پھر اپنے پروگرام کا بھی ذکر کرتے ہیں. بیانیہ بیچ سکتے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے کلاس کا, جب یہ گئے بھی باہر میرے پروگرام کا خواجہ آصف صاحب نے کہ اسٹیبلشمنٹ نے بھجوایا. اب اس یعنی باہر بھی گئے ہیں تو اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے گئے ہیں. محمد مالک صاحب کہہ رہے ہیں میرے اپنے پروگرام میں خواجہ آصف صاحب نے یہ بات کہی کہ جی باہر بھی, تو یہ ہر جگہ اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے بنے ہی اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے تھے. تو یہ اب عمران خان کے خلاف جو گواہان آ رہے ہیں سائفر میں, وہ بھی آپ دیکھیے کہ ایسے بات لوگ کر رہے ہیں جی 1985 یعنی جب جنرل ضیاء کا دور تھا اور یہ سب لانچ ہوئے, یہ IGI اور یہ سب, اب وہ دور دوبارہ واپس آ رہا ہے اور اس کے ذریعے یہ سارا کچھ کھیلنا چاہ رہے ہیں. اجمل جامی لکھتے ہیں, یاد رہے کہ لاہور میں بڑے تارڑ صاحب کے ساتھ اور پھر گجرانوالہ کے ایک فارم ہاؤس میں ہوئی ایک اور انتہائی ملاقات کے بعد شہباز شریف صاحب ہنگامی طور پر قطر ایئر لائنز کی ٹکٹ لے کر لندن پہنچے تھے. معاملہ اب اللہ کے سپرد ہی ہونا تھا جناب. جب یہ اسحاق ڈار کہہ رہے ہیں معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا, اب یہ سارے جو بھاگے ہیں تو کہہ رہے ہیں جی یہی ہونا تھا. یہ ان کو بوٹ پالش کہیں, بھاگنا کہیں, سارا یہ ان کو آتا ہی ہے, اور یہ بس ایسے ہی بڑکے مارنی ہوتی ہیں انہوں نے, اور یہ سب اب لوگ سمجھ چکے ہیں. اس کے علاوہ مالک صاحب نے نسیم زارع صاحبہ کے پروگرام میں چینل 24 پر یہ کہا کہ مسلم لیگ نون کا سب سے بڑا خوف یہ ہے کہ کہیں اسٹیبلشمنٹ PTI سے بات کرنے پر مجبور نہ ہو جائے, کہ جو حالات ہیں ایسے حالات ہیں, سنبھل نہیں رہے, پاپولیرٹی تحریک انصاف کی بڑھتی چلی جا رہی ہے, تو ایسے حالات نہ ہو جائیں کہ جناب اسٹیبلشمنٹ کو بات کرنی پڑ جائے. تو پھر ان کو سب سے بڑا خوف یہ ہے اس وقت مسلم لیگ نون کو, اور جو دروازے اس وقت تک مکمل بند ہیں تحریک انصاف کے لیے, اگر وہ تھوڑے سے بھی کھلے تو نون لیگ کے لیے مشکلات بہت بڑھ جائیں گی.
یہ ہیں جناب محمد مالک صاحب کا تجزیہ. تو اب آپ اندازہ لگائیے کہ ان کا حال کیا ہو گیا ہے. چاہے فضل الرحمان صاحب ہوں, 1% بھی اب ان کا ووٹ بینک نظر نہیں آ رہا. نون لیگ کا آپ دیکھ لیجئے جو تازہ سروے ہیں ان میں کیا حال ہے. لوگ کہہ رہے ہیں کہ سب سے زیادہ لوگ جو کہتے ہیں نا نیچے سے اول آ رہی ہے نون لیگ, کہ آپ کس جماعت کو اب کبھی ووٹ نہیں کریں گے, تو سب سے زیادہ لوگوں نے نون لیگ کا کہا ہے جی کہ نون لیگ کو ہم کبھی بھی اب ووٹ نہیں کریں گے. یہ ہے جناب گیلپ سروے, یہ ہے اس وقت زمینی حقائق, یہ ہے اس وقت تازہ ترین صورتحال اور ان کے بھاگنے کی وجہ, ان کے غائب ہونے کی وجہ. اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.